السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، جهنم کی آگ سے بچاتی ہے توحید، جنت کے باغوں میں لے جاتی ہے توحید، حاصل کر علم توحید خالص کا، پھر عمل بھی کر اور رکھ امید اللہ سے بھلائی کا. محترم ناظرین و ناظرات، میں ایک نہایت ہی اہم پروگرام میں آپ تمام لوگوں کا دل کی گہرائیوں سے استقبال کرتا ہوں. اہلا وسہلا ومرحبا. انشاءاللہ تعالی میں آپ کے سامنے کتاب التوحید کی شرح کا ایک مبارک سلسلہ لے کر حاضر ہوتا رہوں گا. آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ اس نہایت ہی اہم پروگرام کے ساتھ جڑے رہیے. قبل اس کے کہ کتاب التوحید کی شرح کی شروعات کی جائے، اس سے پہلے اس کتاب کے لکھنے والے محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کا مختصر تعارف آپ کے سامنے ذکر کیا جائے گا. پھر اس کے بعد کتاب التوحید کا مختصر تعارف آپ کے سامنے آئے گا. پھر اس کے بعد انشاءاللہ تعالی کتاب کا آغاز ہم کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالی. اس کتاب کے مؤلف، جنہیں پوری دنیا محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کے نام سے جانتی ہے، ان کا نام و نسب کچھ اس طرح سے ہے: محمد بن عبد الوہاب بن سلیمان بن علی بن محمد بن احمد بن راشد التمیمی ہے. چونکہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کا تعلق قبیلے بنو تمیم سے تھا، اسی لیے آپ التمیمی کہلائے. بنو تمیم کا یہ قبیلہ بڑی فضیلت کا حامل تھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی حدیث میں فرمایا: ہم اشد امتی علی الدجال. بنو تمیم کا یہ قبیلہ مسیح الدجال پر نہایتی سخت ہوگا. استاذ محترم عبد المحسن العباد حفظہ اللہ اس حدیث کی شرح میں یہ بات لکھتے ہیں کہ اس حدیث میں بنو تمیم قبیلے کی فضیلت بتائی گئی ہے، اس لیے کہ قبیلے بنو تمیم، دجال ظاہر ہونے تک یہ قبیلے بنو تمیم باقی رہے گا استمرار کے ساتھ، اور دجال جب ظاہر ہوگا ان پر یہ بنو تمیم کا قبیلہ سخت ہوگا. اور اس حدیث کی بنیاد پر استاذ محترم عبد المحسن العباد حفظہ اللہ یہ بات لکھتے ہیں کہ چونکہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کا تعلق بنو تمیم سے تھا، لہذا جب بھی، جس دور میں بھی، جس زمانے میں بھی، جس وقت میں بھی اہل بدعت میں سے دجال قسم کے لوگ ظاہر ہوں گے، دین میں تحریف سے کام لیں گے، دین کو بدلنے کی کوشش کریں گے، ایسے اہل بدعت پر محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ اور ان کے بیٹے، ان کے پوتے، ان کے شاگرد سخت ہوں گے. یعنی اہل بدعت کی گمراہیوں کو لوگوں کے سامنے ظاہر کریں گے، حق کو حق ثابت کریں گے، باطل کو باطل ثابت کریں گے، بدعت کو بدعت ثابت کریں گے، سنت کو سنت بتائیں گے. اس طریقے سے اہل بدعت کا بنو تمیم کے لوگ رد کرتے رہیں گے، اور محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ اور ان کے بیٹے، ان کے پوتے اور ان کے شاگرد اہل بدعت کا رد کرتے رہیں گے. جہاں تک آپ کی پیدائش کا تعلق ہے، محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی پیدائش عیینہ نامی بستی، جو کہ ریاض سے تقریباً 70 کلومیٹر کے فاصلے پہ پڑتی ہے، وہاں پر 1115 سن ہجری میں آپ کی پیدائش ہوئی. 1115 سن ہجری میں آپ کی پیدائش ہوئی. جہاں تک آپ کی پرورش کا تعلق ہے، آپ کی پرورش ایک علمی گھرانے میں ہوئی. چونکہ آپ کے والد عبد الوہاب بن سلیمان یہ وقت کے فقیہ اور محدث تھے، عیینہ اور حریملہ کے قاضی شمار کیے جاتے تھے. اسی طریقے سے آپ کے دادا سلیمان بن علی جزیرت العرب کے بڑے علماء میں شمار کیے جاتے تھے. اسی طرح آپ کے چچا ابراہیم بن سلیمان جزیرت العرب کے بڑے فقہا اور علماء میں ان کا شمار ہوتا تھا. تو اس ناحیے سے محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی پرورش ایک علمی گھرانے سے ہوئی، اور آپ 10 سال کی عمر میں
قرآن مجید کو مکمل طور پر حفظ کر ڈالا، 12 سال کی جب عمر کو پہنچے تو کافی آپ نے علم بھی حاصل کر لیا۔ جہاں تک آپ کے علمی سفر کا تعلق ہے، آپ نے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے مختلف علاقوں کا سفر کیا۔ سب سے پہلے تو آپ نے اپنی ہی بستی عیینہ میں اپنے ہی والد عبد الوہاب بن سلیمان رحمہ اللہ سے فقہ، تفسیر، حدیث کی کتابیں پڑھی، پھر اس کے بعد حج کے مقصد سے مکہ المکرمہ تشریف لے گئے۔ مکہ مکرمہ میں جو بڑے بڑے علماء موجود تھے، ان کبار علماء سے آپ نے اکتساب فیض فرمایا۔ پھر آپ مدینہ تشریف لے گئے، مدینہ میں بھی موجود بڑے بڑے علماء سے آپ نے علم حاصل کیا، بالخصوص عبداللہ بن ابراہیم اور محمد بن حیات السندی رحمہم اللہ سے آپ نے فن لغت اور دیگر علوم حاصل کیے۔ پھر وہاں سے فارغ ہونے کے بعد آپ بصرہ کا رخ کیا۔ بصرہ میں بھی دیکھا کہ بہت سارے کبار علماء موجود ہیں، اور وہاں کے کبار علماء سے آپ نے مختلف علوم و فنون کا علم حاصل کیا، جس میں قابل ذکر محمد المجموعی رحمہ اللہ کا نام آتا ہے، جن سے محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے کافی علم حاصل کیا، ان کے علوم سے اکتساب فیض فرمایا۔ اسی دوران بصرہ میں رہتے ہوئے محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اپنی دعوت کا بھی آغاز کر دیا تھا، جس کے نتیجے میں آپ کو بہت ساری تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑا، اذیتوں کو جھیلنا پڑا، یہاں تک کہ بصرہ سے آپ کو نکال دیا گیا۔ پھر اس کے بعد آپ نے سوچا کہ ملک شام کا رخ کیا جائے، چونکہ ملک شام بھی علماء کا گہوارہ تھا، لیکن محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ جس کی بنیاد پر وہ ملک شام کا رخ کرتے، پیسوں کی کمی کی وجہ سے وہ ملک شام نہ جا سکے۔ پھر اس کے بعد آپ نے احسا کا رخ کیا، سعودی عرب کا علاقہ ہے الاحسا، وہاں جا کر وہاں کے جو علماء تھے ان سے آپ نے اکتساب فیض کیا، جس میں قابل ذکر عبداللہ بن عبداللطیف آل الشیخ رحمہ اللہ کا ذکر ملتا ہے، جن سے انہوں نے بہت سارے علوم و فنون حاصل کیے، اور خاص طور سے شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ اور علامہ ابن قیم رحمہ اللہ کی کتابوں کو انہوں نے عبداللہ بن عبداللطیف آل الشیخ رحمہ اللہ سے پڑھا۔ پھر اس کے بعد آپ حریملہ تشریف لائے، جہاں پر آپ کے والد ہوا کرتے تھے، اور وہاں آپ نے رہا، وہاں بھی آپ کچھ مدت تک علم حاصل کرتے رہے۔ پھر حریملہ سے نکل کر آپ اپنی ہی بستی عیینہ میں چلے گئے۔ یہ آپ کے علمی سفر کا مختصر خاکہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ جہاں تک آپ کے اساتذہ کی بات ہے، جن سے آپ نے علم حاصل کیا، بڑی لمبی فہرست ہے، جن میں قابل ذکر ابھی آپ نے سماعت کیا، محمد حیات السندی ہے، محمد المجموعی ہے، عبداللہ بن عبداللطیف آل الشیخ ہے، اسی طریقے سے عبداللہ بن ابراہیم ہے، اور دیگر اساتذہ ہیں جن سے آپ نے اکتساب فیض فرمایا۔ جہاں تک آپ کے شاگردوں کی بات ہے، آپ نے بہت سارے اپنے پیچھے شاگرد چھوڑے، جن شاگردوں نے آپ کے علم سے، آپ کے تجربے سے فائدہ اٹھایا، دین کا علم آپ سے حاصل کیا۔ ان میں سر فہرست خود آپ کی اولاد آتے ہیں، جیسا کہ حسین بن محمد بن علی محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ، عبداللہ بن محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ، اسی طریقے سے آپ کا تیسرا بیٹا ابراہیم بن محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ، اسی طریقے سے چوتھا بیٹا عبدالعزیز بن محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ۔ تو یہ آپ کے بیٹے تھے جنہوں نے سب سے پہلے آپ سے علم حاصل کیا، اور آپ کے شاگردوں میں سر فہرست آپ کے بیٹے شامل ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے لوگوں نے، بہت سارے شاگردوں نے آپ سے اکتساب فیض فرمایا۔ جہاں تک آپ کی مؤلفات کی بات ہے، آپ نے اپنی زندگی میں بہت ساری کتابیں لکھی، بہت سارے مختلف علوم و فنون پر رسالے لکھے، جن میں مشہور و معروف کتابیں آپ کی مختصر زاد المعاد، مختصر سیرت ابن ہشام، الاصول الثلاثہ، کشف الشبہات، القواعد الاربع، کتاب التوحید، اور مسائل الجاہلیہ التي خالف فيها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اہل الجاہلیہ۔ اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری کتابیں ہیں، تصنیفیں ہیں، جو آپ نے اپنی زندگی میں لکھا،
اور اللہ رب العالمین کی توفیق سے سعودی عرب کا ایک بہت بڑا کام یہ بھی رہا کہ جامعۃ الامام محمد بن سعود الاسلامیہ جو کہ ریاض میں یونیورسٹی ہے، اس یونیورسٹی نے آپ کی تمام کی تمام کتابوں اور مؤلفات کو ایک ہی جگہ جمع کر کے تقریباً 15 مجلد پر پوری مؤلفات اور پوری کتابوں کو جمع کر دیا ہے، الحمدللہ اولا و آخرا۔ پھر اس کے بعد میں آپ کے سامنے آپ کی وفات کا ذکر کرنا چاہوں گا۔ آپ کی وفات درعیہ میں ہوئی، سن 1206 سن ہجری میں آپ کی وفات ہوئی۔ آپ نے اپنی زندگی میں بہت سارے نمایاں کارنامے انجام دیے ہیں، ایک لمبی فہرست ہے، لیکن مختصر طور پر میں آپ کے سامنے یہ ذکر کروں کہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کا سب سے اہم اور نمایاں کارنامہ یہ رہا کہ آپ نے درعیہ میں محمد بن سعود رحمہ اللہ سے مل کر سعودی عرب کی سب سے پہلی حکومت کی بنیاد ڈالی، جس کا سلسلہ آج تک چلتا آ رہا ہے، اور جس حکومت کی بنیاد پر دین کے سلسلے میں بہت سارے ایسے نمایاں خدمات انجام دیے جا رہے ہیں جو غیر معمولی ہیں۔ یہ سب سے بڑا اور اہم کارنامہ آپ کا شمار کیا جاتا ہے۔ دوسرا کارنامہ آپ نے جو انجام دیا وہ یہ ہے کہ سعودی عرب میں جس وقت آپ نے آنکھیں کھولی، اس وقت سعودی عرب شرک کا اڈا بنا ہوا تھا اور بدعتیں اپنے عروج پر تھیں، اسی طرح تقلید جمود لوگوں کے اندر سرایت کر چکی تھی، مختلف قسم کے منکرات اور مفاسد معاشرے کے اندر عام ہو چکے تھے۔ ایسے سرزمین میں، ایسے وقت میں آپ نے اپنی آنکھوں کو کھولا اور آپ نے اپنے علم کی بنیاد پر، اللہ رب العالمین کی توفیق اور اس کے فضل کی بنیاد پر، سعودی عرب کے ماحول کو شرک اور مظاہر شرک سے بالکل پاک و صاف کر دیا، بدعتوں کا خاتمہ کر دیا، تقلید جمود کا جو لوگ شکار تھے ان کو آزاد کر کے کتاب و سنت کی طرف لے آیا۔ تو یہ جو آپ کا کارنامہ ہے یہ نہایت ہی اہم کارنامہ شمار کیا جاتا ہے۔ اگر اس کی مثالیں آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ یوں یہ دیکھ سکتے ہیں کہ زید بن الخطاب نامی ایک قبر تھی جہاں جا کر جبیلہ کے لوگ، جبیلہ ایک علاقے کا نام ہے سعودی عرب، جبیلہ کے لوگ جہاں جا کر دنیا بھر کا شرک کرتے تھے، استغاثہ کرتے تھے، استعانہ کرتے تھے، دعائیں کرتے تھے، اینا کے جو اس وقت کے امیر تھے عثمان ابن معمر، ان سے مل کر انہوں نے اس قبر کو ڈھا دیا۔ اسی طریقے سے اینا میں عزیب نام کا ایک درخت تھا جس درخت سے لوگ تبرک حاصل کیا کرتے تھے، جو کہ سراسر شرک ہے، محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اس درخت کو بھی کاٹ ڈالا۔ اسی طریقے سے اتاج نامی ایک شخص تھا جس کی وفات کے بعد لوگ اس کے قبر کے پاس جاتے اور اس سے دعائیں کرتے تھے، اس قبر کو بھی آپ نے ڈھا دیا۔ اسی طرح زرار بن الازور اور دیگر کچھ صحابہ کی قبریں تھیں جہاں پہ لوگ شرک میں مبتلا ہو رہے تھے، ان تمام قبروں کو آپ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق درست کر دیا۔ اسی طریقے سے الفحال نامی ایک درخت تھا جس درخت سے خاص کر کے خواتین اولاد مانگتی تھیں، جو بانج عورتیں ہوتی تھیں اس درخت کے پاس جاتی، اس درخت سے اولاد مانگا کرتی تھی، جو کہ واضح اللہ رب العالمین کی ربوبیت میں اور اس کی الوہیت میں شرک تھا، اس درخت کو بھی آپ نے کاٹ دیا۔ تو اس طریقے سے سبحان اللہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے معاشرے کو بالکل پاک و صاف کیا بدعتوں سے، شرک سے، گمراہیوں سے، منکرات سے۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث سنن نبی داؤد کی روایت ہے، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے سلسلہ صحیحہ میں صحیح قرار دیا ہے، پیارے نبی فرماتے ہیں ان اللہ یبعث لہذه الامة علی رأس کل 100 سنة من یجدد لها دینها۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی ہر 100 سال کے شروع میں کچھ ایسے افراد کو یا کسی ایک شخص کو مبعوث کرتا ہے، بھیجتا ہے، جو اللہ رب العالمین کے خاطر اس کے دین کی تجدید کرتا ہے۔ اس حدیث کی روشنی میں اہل علم نے یہ بات لکھی ہے کہ 12ویں صدی ہجری کے مجدد اگر کوئی ہو سکتے ہیں تو وہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ ہیں، جنہوں نے اپنی زندگی میں تجدیدی کارنامے انجام دیے۔ جہاں تک آپ کی دعوت کا تعلق ہے، آپ کی دعوت کے مقاصد کیا تھے؟ آپ جو دعوت لے کر اٹھے تھے سعودی عرب کے ماحول میں،
آپ کے دعوت کے مقاصد وہی تھے جو کتاب و سنت میں مذکور ہیں. آپ کی دعوت کا سب سے پہلا محور اور مرکز اور مقصد یہ تھا کہ معاشرے کو شرک اور مظاہر شرک سے پاک کر دیا جائے، توحید کو عام کیا جائے، بدعتوں کا خاتمہ کر دیا جائے اور اس کی جگہ سنتوں کو زندہ کیا جائے، منکرات کا خاتمہ کر دیا جائے، لوگوں کو اللہ رب العالمین کی اطاعت و فرما برداری سے جوڑا جائے. یہ آپ کا سب سے پہلا اور بنیادی مقصد تھا دعوت کا. دوسرا مقصد جو آپ نے اپنی دعوت کا بنایا تھا وہ شفاعت کا مسئلہ تھا، شفاعت سفارش کرنے کا مسئلہ. چونکہ اس وقت مسلمانوں کے اندر اور کفار کے اندر بھی یہ چیز پائی جاتی ہے کہ وہ جن معبودان باطلہ کی پرستش کرتے ہیں ان کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ وہ قیامت کے دن ان کی سفارش کریں گے، ان کو جہنم سے آزاد کرائیں گے. محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے کتاب و سنت کی روشنی میں اس غلطی کا ازالہ کر دیا اور اس غلطی کو سدھار دیا اور یہ بتایا کہ قیامت کے دن سفارش کرنے کے شرائط کیا ہیں، کون سفارش کرے گا، اللہ رب العالمین کی طرف سے اجازت کن لوگوں کو نصیب ہوگی سفارش کرنے کی، اور کن لوگوں کے حق میں سفارش کرنے کی اجازت ملے گی، کون کرے گا، کس نوعیت کی سفارش کرے گا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ خاص جو سفارشات ہیں وہ کون سے ہیں، اور عمومی جو سفارشات ہیں جس میں فرشتے انبیاء صالحین شریک ہوں گے، ان تمام چیزوں کو کتاب و سنت کی روشنی میں واضح کیا اور اس چیز کو آپ نے اپنی دعوت کا مقصد اور محور بنایا تھا. اسی طرح آپ کی دعوت کے مقاصد میں ایک اہم مقصد یہ تھا کہ معاشرے میں امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے فریضے کو انجام دیا جائے، لوگوں کو بھلائیوں سے جوڑا جائے اور لوگوں کو منکرات سے روکا جائے. یہ بھی آپ کی دعوت کا بنیادی مقصد تھا. اسی طرح آپ کے دعوت کے مقاصد میں ایک اہم اور بنیادی مقصد یہ بھی تھا کہ لوگوں کے اندر جو قبروں کے سلسلے میں غلط فہمیاں پائی جاتی تھیں، قبروں کے سلسلے میں لوگ غلو کا شکار ہو چکے تھے، قبروں سے جا کر دعائیں مانگتے تھے، قبروں پہ جا کر استغاثہ استعانہ کیا کرتے تھے، قبروں پر قبے بنا رکھا تھا اور قبروں پر لکھا کرتے تھے، کتاب و سنت کے صریح خلاف یہ معاملات ہوا کرتے تھے. اسی لیے آپ نے اپنی دعوت کا مقصد قبروں کے سلسلے میں پایا جانے والے غلو کا ازالہ تھا. جو آپ نے قبروں کے سلسلے میں پائے جانے والے غلو کا ازالہ کیا، غلو کو ختم کر دیا. اسی طریقے سے آپ کی دعوت کے مقاصد میں ایک اہم مقصد تقلید اور اجتہاد کا بھی تھا، یعنی جس معاشرے میں آپ نے قدم رکھا اس معاشرے میں لوگ کتاب و سنت پر اپنے ائمہ کی باتوں کو ترجیح دیا کرتے تھے، اپنی ائمہ کی باتوں کو اہمیت دیا کرتے تھے، کتاب و سنت کو فراموش کر رہے تھے، اپنے ائمہ کی باتوں کو مقدم رکھ رہے تھے، جس کو تقلید جمود کہا جاتا ہے. شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے اس موضوع کو اپنی دعوت کا مقصد بنا کر تقلید کا جو صحیح مفہوم ہے لوگوں کے سامنے واضح کیا، اور تقلید جمود کا جو بطلان ہے، جو خرابیاں اس کے اندر پائی جاتی ہیں، جو مفاسد پائے جاتے ہیں، اس کو لوگوں کے سامنے واضح کیا اور یہ تعلیم دی کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ جانے کے بعد کسی کی بات کو نہیں لی جا سکتی، بلکہ کتاب و سنت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کو ہی مقدم رکھا جانا چاہیے. یہ پیغام دیا. اسی طریقے سے اجتہاد کے موضوع پر آپ نے اپنے دعوت میں لوگوں کے سامنے پیش کیا کہ اجتہاد کا دروازہ بند نہیں ہوا ہے، اور اجتہاد کے شرائط کیا ہیں، اجتہاد کن چیزوں میں درست ہے، اجتہاد کن مسائل میں جائز نہیں ہے، اجتہاد کون کرے گا، اجتہاد کب کرے گا، کس صورتحال میں اجتہاد درست ہوگا، اجتہاد سے متعلق آپ نے تفصیلی طور پر کتاب و سنت اور علماء سلف کی روشنی میں باتیں لوگوں کے سامنے رکھی. یہ آپ کی دعوت کے بنیادی مقاصد تھے. سبحان اللہ، اللہ رب العالمین کی توفیق اور اس کے فضل کے بعد آپ نے اخلاص و للہیت کے ساتھ دعوت کے جو فرائض انجام دیے، دعوت کے جو مقاصد کو آپ نے پائے تکمیل تک پہنچایا، اس کے اثرات صرف سعودی عرب میں نہیں بلکہ سعودی عرب کے علاوہ دوسرے ممالک میں بھی مرتب ہوئے. اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی دعوت کے کیا بہتر اور مثبت اثرات مرتب ہوئے، جانیے سب سے پہلا اثر یہ مرتب ہوا کہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی مبارک دعوت کے نتیجے میں
سعودی عرب میں اسلامی سلطنت کا قیام عمل میں آیا. دوسرا بڑا فائدہ یہ ہوا کہ سعودی عرب کے علماء اور حکمرانوں کے درمیان گہرا ربط قائم ہوا، جس کی وجہ سے آج تک الحمدللہ خیر کا سلسلہ جاری و ساری ہے. تیسرا اہم اثر یہ مرتب ہوا کہ سعودی عرب کو شرک سے، بدعتوں سے، منکرات سے پاک و صاف کر دیا گیا. چوتھا اثر یہ مرتب ہوا کہ صرف سعودی عرب میں ہی نہیں بلکہ سعودی عرب کے علاوہ دوسرے تمام کے تمام دیگر ممالک میں اس کا بہتر اثر مرتب ہوا، جس میں قابل ذکر مصر، لیبیا، انڈونیشیا، افریقہ، انڈیا، چائنا، اس کے علاوہ دیگر ممالک پر آپ کے دعوت کے اثرات مرتب ہوئے، لوگ توحید سے جڑ گئے اور شرک اور مظاہر شرک سے توبہ کر کے موحد بن گئے. اسی طریقے سے آپ کی دعوت کا ایک بہترین اثر یہ مرتب ہوا کہ لوگوں کے اندر جو تقلید جمود تھا وہ تقلید جمود ختم ہو گیا. اسی طریقے سے آپ کی دعوت کے اثرات میں ایک اہم اثر یہ بھی مرتب ہوا کہ آپ کی دعوت کے نتیجے میں آپ کو بہت ساری کتابوں کو لکھنے کا موقع ملا، رسائل کو لکھنے کا موقع ملا. آپ نے مختلف علوم و فنون میں بہت سارے کتابیں لکھیں، جن کتابوں سے آج تک لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں اور انشاءاللہ قیامت تک فائدہ اٹھاتے رہیں گے. اسی طریقے سے محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کی دعوت کا ایک اثر یہ بھی مرتب ہوا کہ آپ کی مبارک دعوت کے نتیجے میں آپ کے لیکچرز، آپ کے محاضرات، آپ کے خطبات، آپ کے جو ہے لکھی ہوئی کتابیں لوگوں میں عام ہوتی چلی گئیں اور لوگ اس کو پڑھتے گئے، توحید سے جڑتے گئے، اتباع سنت سے جڑتے گئے، شرک سے توبہ کرتے گئے، بدعتوں سے توبہ کرتے گئے. یہ الحمدللہ اللہ رب العالمین کی توفیق کے بعد آپ کی جہود جمیلہ کے نتیجے میں یہ بہترین اثرات مرتب ہوئے ہیں. مزید کچھ باتیں ہیں انشاءاللہ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کے حوالے سے، انشاءاللہ ہم اگلی بار آپ کے ساتھ جو ہے کچھ اور باتیں لے کر حاضر ہوں گے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین تمام علماء کے جہود جمیلہ کو شرف قبولیت سے نوازے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ اس پروگرام کو بنانے میں ایک سسٹر نے اپنے والد عبد الرزاق شیخ اور والدہ شمیم شیخ کی جانب سے صدقہ جاریہ کے لیے پورا تعاون کیا ہے.